बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। पाकिस्तान में अमूमन जब अर्बनाइजेशन का अमल होता है तो बेहंगम तरीके से किया जाता है। स्पेशली अगर मैं मेगा सिटी कराची की बात करूं तो इस वक्त जिस तरह से उसको बढ़ाया जा रहा है और शहर के अतराफ में आपको आबादी के अंबार नजर आ रहे हैं और एक मामूली आप रकम में भी कह लें और बहुत भारी रकम में भी कुछ एरियाज ऐसे हैं कि लोग दूर जाने पर मजबूर हैं क्योंकि वो कराची के अंदर रहना नहीं चाहते। इस वक्त अगर एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक 2 करोड़ से तजावुज कर गई है यहाँ की आबादी। और उसके में अगर आप देखेंगे 2 करोड़ की अगर आबादी है तो ट्रैफिक और उसके बाद यहाँ पे गैस और बिजली के मसाइल अपनी तरफ है। लेकिन आबादी में जिस तरह से इजाफा हो रहा है, जैसे हमने पहली 20 पे बात की थी कि जिस तरह से ये आबादी का तनासुब कर पाकिस्तान के लिहाज से अगर आप कहें तो पाकिस्तान के हर शहर का 5वां शहरी कराची में मुकीम है। दूसरी सूरत हाल ये आती है कि कराची वही सिटी है कि जहाँ पे अगर आप एयरपोर्ट्स और बंदरगाह, खास तौर पर बंदरगाहों की बात कर रही हूँ, यहाँ पे तकरीबन 95% जो सामान है वो बैरूनी ममालिक से आता है। अगर आप ये कहते हैं कि बैरूनी ममालिक की तिजारत का मरकज़ कराची है और पाकिस्तान में अगर कोई बहुत अच्छी ऐसी चीज़ें जो पाकिस्तान को बचाने के लिए और आगे बढ़ाने के लिए काफ़ी है तो वो यहाँ की बंदरगाह, यानी कि आपके पास एक गर्म पानी का ऐसा खत्ता मौजूद है जिससे आप दूसरे ममालिक से ना सिर्फ राब्ते में रहते हैं बल्कि यही वो जगह है, यही वो चीज़ है जो आपके मुल्क को बहुत सारी चीज़ों से इंटरनेशनली बचाती है। वो जियो पॉलिटिक्स में अगर पाकिस्तान की अहमियत को सराहा जाता है तो वो भी इसलिए कि यहाँ पे ना सिर्फ हम अगर 95% की बात करते हैं और गैर मुल्की सामान की आमदोरफ्त है तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे वो लोग आते हैं कि जो दूसरे ममालिक के लोग यहाँ पे आके कारोबार के लिए भी काम करते हैं। इसके अलावा जंगी सामान की तरसील अगर किसी और मुल्क को करनी हो, जैसे कि हमने अफगानिस्तान वॉर में भी देखा कि तमाम चीज़ें यहाँ पे तरसील होती रही, किस तरह से भी हुई, जैसे भी वो एक अलग मसला है। लेकिन अगर हमारा इतना एक अहम स्पॉट मुल्क में मौजूद है और अल्लाह ताला ने जिस तरह से पाकिस्तान का जोग्राफिया बनाया है, जो खुदा की तरफ से हमें वदियत हुई है, तो उसका हमने कितना ख्याल रखा है। इस वक्त अगर आप देखा है तो यहाँ पे जो कराची की ओवरऑल सूरत हाल है तो आपको बहुत सारे स्टेक होल्डर्स मिलते हैं। कोई कहता है कराची मेरा है, चाहे वो MKM से पूछ लें, जमात इस्लामी से पूछ लें या जनाब पीपल्स पार्टी से पूछ लें, लेकिन शहर में वो काम उस तरह से होता हुआ नहीं नजर आ रहा जिस तरह से मेगा सिटी को आप कह सकते हैं कि होना चाहिए। ये मैं सिर्फ पाकिस्तान की बात कर रही हूँ, आप अगर पड़ोसी ममालिक में देख लें, बांग्लादेश, ईरान और साथ साथ आप इंडिया को भी देख लें, उनकी जितने भी मेगा सिटीज़ हैं उस पर ख़ास तौर पे वो काम किए जाते हैं जो कि आपके पाकिस्तान के, आपके मुल्क की पहचान हो। लेकिन कराची क्यों अब तक पीछे है, इसकी पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं, तमाम मौज़ूआत पे बात करते हैं। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं रऊफ अख्तर सिद्दीकी साहब, साबिक एडमिनिस्ट्रेटर कराची हैं, और साथ मुझे आज ज्वाइन करेंगे रेहान हाशमी साहब, MKM से आपका ताल्लुक है, आप साबिक चेयरमैन ज़िला और साबिक कौमी असेंबली मेंबर भी हैं MKM की तरफ से, और साथ साथ मुझे ज्वाइन करेंगे महराजुल हुदा सिद्दीकी साहब, जमात इस्लामी से आपका ताल्लुक है, और मुझे ज्वाइन करेंगे नजमी आलम साहब, सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी। चलिए फारूकी साहब आपसे शुरू करते हैं। फारूकी साहब, खास तौर पे आज के प्रोग्राम में और जो अमूमन करंट अफेयर के प्रोग्राम होते हैं उसमें हम सिर्फ मुद्दे को डिस्कस करके आगे निकल जाते हैं, लेकिन हमने खास तौर पे आपको इस प्रोग्राम में इसलिए पहले मदऊ किया है कि आप वो एडमिनिस्ट्रेटर हैं जिनकी मौजूदगी में, जिनके वक्त में कराची पे एक तवज्जो दी गई, हमें काम होता हुआ नजर आया। जबकि आज हम अगर देखते हैं तो हमने कुछ अर्से पहले एक आला ओहदेदार का ये भी पैगाम सुना जब कराची में बारिश हुई थी कि जिस बेहंगम तरीके से कराची को बनाया गया है मसला हल हो ही नहीं सकता। तो क्या मसला हल हो नहीं सकता या हम मसला हल करना नहीं चाहते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू डॉक्टर सना, माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा इसका इंट्रो दिया है। जी सर। मैंने कहा बहुत अच्छा आपने माशाल्लाह इसका इंट्रो दिया। थैंक यू सर। काफ़ी आपको नॉलेज है कराची के मास्टर प्लान पे और कराची के डेवलपमेंट पे। जो आपका सवाल है कि मसला हल हो नहीं सकता, ये क्या नहीं किया है कराची, मैं सिर्फ इतना कहूँगा इसको शुरू में कि कराची बन के बिगड़ा है। अगर हम अपना बचपना देखें, इस कराची में बुनियाद खूबसूरत सड़कें भी हुआ करती थी, यहाँ पर बहुत अच्छी ट्रांसपोर्ट भी हुआ करती थी, यहाँ पर बहुत अच्छे पिकनिक स्पॉट्स भी होते थे, और एक वक्त था कि यहाँ पर डेवलपमेंट भी बहुत अपने उरूज पर होती थी और होती रही है। और कराची के मास्टर प्लान पर भी बड़ी तवज्जो दी गई है। जैसे इनिशियली कराची का 52 का मास्टर प्लान था,
जो यूनाइटेड नेशन के तवस्सुस से बना था। उसके बाद फिर उसके बाद काफ़ी अरसे कराची पे तवज्जो मास्टर प्लान पर नहीं दी गई, लेकिन 2007 में फिर दूसरा कराची का मास्टर प्लान बना, जिसको कहा गया कराची स्ट्रेटेजिक डेवलपमेंट प्लान, जो मास्टर प्लान 2020 के नाम से बनाया गया। और उसमें यकीनन मुस्तफ़ा कमाल साहब ने काफ़ी वाइटल रोल प्ले किया उस डेवलपमेंट प्लान के बनाने में। और उससे पहले यकीनन जमात इस्लामी के नेमतुल्लाह साहब ने भी काफ़ी इस पर काम किया, तवज्जो दी। तो डेवलपमेंट कराची के हर फेजेज में काफ़ी हद तक होता रहा है और वो नज़र भी आया है। और क्योंकि कराची जितनी तेज़ी के साथ फैला है, एक्सपेंशन हुआ है, जिसकी आबादी अब 2 करोड़ से कहीं ज़्यादा तजावुज़ क्रॉस कर चुकी है, तो उस पर तवज्जो बहुत ज़्यादा देने की भी ज़रूरत है। और ये देखने में आ रहा है कि बहुत अरसे से इस पर तवज्जो दी नहीं गई है, लेकिन देने की ज़रूरत है। कोशिश काफ़ी है इस वक्त, चूँकि हमारे मेयर भी या काफ़ी यंग और एनर्जेटिक है मुर्तज़ा वहाब साहब, और उनकी तवज्जो भी काफ़ी शुरू में तो रही है, अभी चूँकि मसरूफ़ियत ज़्यादा है, शायद इस वजह से वो तवज्जो ना दे पा रहे हो, लेकिन ज़रूरत इस पर तवज्जो देने की है। और यहाँ पर मास्टर प्लान को अगर मुकम्मल तरीके से फोकस करके उसके मुताबिक काम किया जाए तो कोई वजह नहीं कि आज भी कराची वही कराची हो जो माजी का कराची रहा है। अच्छा, मैं रऊफ अख्तर फारूकी साहब आपसे ख़ास तौर पे पूछना चाहूँगी कि जब आप उस ओहदे पे मौजूद थे, तो चलें आज आप बता दें किस किस मसाइल का आपको सामना करना पड़ा था। क्या वो फंड्स के इशूज़ थे, इजाज़त के इशूज़ थे, काम ना करना देना था, या क्या मसाइल आपने खुद फेस किए हैं? देखिए, मैं बड़ा फ्रैंकली बात करूंगा, इसमें यकीनन मकसद ये नहीं होगा कि किसी की दिल आज़ारी हो। मैं यकीनन एडमिनिस्ट्रेटर जब था, और मैं ये समझता हूँ, और ये आप भी इस बात को जानेंगे कि एडमिनिस्ट्रेटर के पास इख्तियारात काफ़ी ज़्यादा होते हैं बामुकाबला मेयर के। मेयर चूँकि वो अपनी काउंसिल के ताबे होता है और उसका बहुत सी चीज़ें काउंसिल से पूछ करके काउंसिल के मर्जी के मुताबिक और अपने अपने एरिया की रिक्वायरमेंट के मुताबिक करनी होती हैं। तो अल्लाह का शुक्र रहा है कि मैं जब एडमिनिस्ट्रेटर रहा और जो मेरी टीम रही पूरे KMC की, और जिसमें काफ़ी डाइवर्सिफाइड किस्म के लोग थे, मुख्तलिफ सियासी ग्रुप से ताल्लुक़ और रखने वाले लोग थे, लेकिन मुझे कोई परेशानी ना तो फंड की कभी पेश आई, ना तवज्जो थी, सिर्फ काम पे फोकस था, और हमने रात दिन काम किया। और हमारा यकीनन जब मैंने टेक ओवर किया उस ज़माने में KMC को, तो उसमें काफ़ी फाइनेंशियल क्राइसिस थे, लेकिन अल्लाह का शुक्र है हमने आने के बाद जो है लोगों के आउटस्टैंडिंग ड्यूज भी क्लियर किया है, लोगों की तनख्वाहें भी तकरीबन सबकी जो है जो कई महीनों से नहीं हो पा रही थी वो तो मुकम्मल की। तो कोई मसला नहीं हुआ, हमें सिर्फ काम करने की ज़रूरत है और काम पर फोकस करने की ज़रूरत है। लोग सब अच्छे होते हैं, जो सरबराह होता है उसको पर जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा होती है, और कराची ऐसा शहर है जहाँ पर रिसोर्सेज की तो कमी नहीं है। सर, ये जो आपकी बात को मैं अगर आगे लेके चलूं, तो मसला ये होता है कि कोई भी अगर सीट पे आने के बाद ये कहे, सीट से जाने के बाद, कि काम इसलिए नहीं हुआ कि किसी और ने मुझे ये वाले मसाइल हुए, तो जो साइनिंग अथॉरिटी होता है किसी भी वक्त की, किसी भी दौर की, तो साइनिंग अथॉरिटी पे ही जिम्मेदारी आती है। उससे पूछा जाता है मुस्तकबिल में कि भाई आपके पास जब अथॉरिटी थी, चाहे किसी ने काम करने दिया या नहीं करने दिया, लेकिन जिम्मेदार तो आप थे। तो असल तो हकीकत यही है कि आप जब सीट पे होते हैं तो अक्सर हमें बात में सुनना पड़ता है लोगों के जुबानों से कि जनाब काम करने नहीं दिया, लेकिन आपने अच्छा पॉइंट बताया है। आप ये कह रहे हैं कि काम करना इंपॉर्टेंट है, अगर कोई काम करना चाहे तो फिर फंड्स की कमी नहीं होती है। जी बिल्कुल। स्टूडियो में मुझे आवाज नहीं आ रही है। जी बिल्कुल बिल्कुल जी। ऐसा ही है, यकीनन आपने जो कहा, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह का शुक्र था कि मैं जब रहा हूँ एडमिनिस्ट्रेटर, मुझ पर किसी का कोई प्रेशर नहीं था, ना मुझे कभी किसी ने काम करने से रोका, ना मुझे कभी किसी ने ये कहा जनाब कि आपकी प्रायोरिटी ये नहीं ये होंगी और आपने ऐसा नहीं करना ऐसा करना है। हर सेगमेंट ऑफ सोसाइटी के लोग मेरे साथ काफ़ी कोऑपरेटिव थे, और फंड की भी कोई, मैं नहीं समझता कि कभी फंड की कमी रही हो हमें। और कराची तो वैसे भी ऐसा शहर है, यहाँ पर फंड्स को क्रिएट करना, जनरेट करना कोई मुश्किल काम नहीं है। बहुत जबरदस्त आपने पॉइंट उठाया है ये। तो कराची में यार हमने ये किया, और हमने जैसे मैंने कहा कि हमने जो बैकलॉग जो क्लियर किया अपने, जो माजी में नहीं हो पा रहा था, ये लोगों की तनख्वाहें पूरी नहीं हो पा रही थी, पेंशन नहीं हो पा रही थी, वो हमने मुकम्मल इसी तरीके से की कि हमने फंड्स को जो है जनरेट किया, रिसोर्सेज को प्रॉपर तरीके से टैप किया, और लोगों ने उसमें उसका साथ दिया, और काम हुए भी और काम होते हुए नजर भी आए। अच्छा सर, मैं अगर आपसे पूछूं तो क्योंकि आपकी गहरी नजर रही है इन तमाम मामलात पे,
کراچی کا وہ کون سا بڑا ایشو ہے کہ اگر اس کو طرف پہلے توجہ دے دی جائے تو اور بہت سے مسائل کو ہم حل کرتے ہوئے آگے چل سکتے ہیں؟ دیکھیے اس میں جو سب سے بڑا مسئلہ جو جس کو آپ کراچی کا جو سب سے بڑا مسئلہ جو میں سمجھتا ہوں جس کو آپ میگا ایشو کہہ سکتے ہیں وہ ہے پانی کی اویلیبلٹی. پانی کا ایشو ہمیشہ کراچی میں رہا ہے اور اس کے لیے K3 اور K4 پہ بھی کافی کام ہوا ہے اور اس پہ درمیان میں کچھ حکومتیں اس طرح کی آئیں جنہوں نے اس پہ توجہ نہیں دی. خاص طور سے میں بات کر رہا ہوں فیڈرل گورنمنٹ کی کہ کراچی کے ساتھ صوبائی گورنمنٹ کے ساتھ ایشو جو میجر رہا ہے فنڈ کی پراپر فراوانی نہ کرنے کا، ٹائم نہ دینے کا، وہ رہی ہے فیڈرل گورنمنٹ کی نان کوآپریشن. تو وہ دور ایک تھا لیکن اللہ کا شکر ہے وہ دور بھی گزر گیا ہے اور پانی کو پراپر جو پانی کی ڈسٹریبیوشن ہے اس پہ توجہ دینے کی ضرورت پہلے بھی تھی اور اب اور زیادہ ہو گئی ہے. پہلے پانی کی فراوانی پہ توجہ زیادہ دی گئی تھی تو پانی کافی حد تک اویلیبل ہو جایا کرتا تھا. اب توجہ اس پر زیادہ کم ہو گئی ہے کیونکہ آبادی بڑھ چکی ہے، نیڈ بڑھ گئی ہے. دو بہت میگا پروجیکٹ جو ہے کراچی میں آ گئے، اس میں بحریہ ٹاؤن کو اب کہہ لیں اور DHA فیز 9 کو لے لیں، وہاں پر کیونکہ بے تحاشا ریکوائرمنٹ ہے. تو جب پانی کی ڈسٹریبیوشن اس طریقے سے ہوگی کہ کراچی کا جو میجر واٹر اگر وہاں چلا جائے گا تو یہاں پر کرائسس ہونا ایک فطری بات ہے. اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ K4 جب تک مکمل طریقے سے آپریٹو نہیں ہوگا یہ ایشو سیٹل نہیں ہو پائے گا. باقی جو ایشوز ہیں وہ ایڈمنسٹریٹو ایشوز ہیں اور لوکلی اس پہ اگر ہم فوکس کریں، ہمارے تمام جو اس وقت الیکٹڈ ریپرزینٹیوز ہیں ہر علاقے کے، وہ اگر تھوڑی سی توجہ دے دیں، صرف توجہ دینے کی ضرورت ہے تو کوئی وجہ نہیں کہ کراچی دوبارہ وہی کراچی بن جائے جو بہت شکریہ. رؤف اختر فاروقی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے جو جس طرح سے انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ کام کرنے کی ضرورت ہے، کام ہو سکتے ہیں اور فنڈز بھی جنریٹ ہو سکتے ہیں. بہت ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے اور پانی کے ایشوز پہ جس طرح سے بات کی اور وہی بات جو پروگرام کے انٹروڈکٹری پارٹ میں کر رہی تھی کہ آس پاس جو آبادیاں بن رہی ہیں اس میں کس طرح سے پانی کی ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے اور کس طرح سے پھر مین جو آپ کا سٹی ہے اس میں کتنا اثر پڑے گا. بہت سے ایسے میرے ساتھ اس وقت گیسٹ موجود ہے پینل میں جو کہ مزید اس پہ روشنی ڈال سکتے ہیں. ایک چھوٹے سے بریک کا وقت ہے، بریک کے بعد مزید راز کھولتے ہیں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہیں اور کراچی کے مختلف رازوں سے جہاں پردہ اٹھتا ہے وہاں پہ ہم سے باتیں سنتے ہیں کہ کراچی میں اتنا سب کچھ ہو رہا ہے. لیکن ایک اور بات آپ کو خاص طور پہ بتاتی چلوں کہ پاکستان کا نہیں صرف پوری دنیا کا یہ 7واں بڑا شہر ہے جس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ 164 ارب ڈالرز یعنی کہ 27,650 ارب روپے جو ہے وہ اس کی سالانہ GDP ہے. اگر آپ اس پہ کریں تو یہ پورے پاکستان کی 20 سے 25% GDP کا حصہ ہے اور یہ جو آمدنی ہے اس پہ 95% آپ سندھ کی ہے خالی. اس میں سندھ جو ہے وہ یہاں سے کراچی سے ارن کرتا ہے. اس کے علاوہ ایک اور بات جو ہم بتاتے چلیں کہ جو سالانہ منصوبے ہوتے ہیں اس میں 30,000 سے بھی کم ارب روپے کی کم رقم سے اس پہ خرچ کیا جاتا ہے. کیوں ہے ایسا؟ بھی جو حال ہی میں اعلانات ہوئے ہیں کہ بہت زیادہ پیسہ اس پہ لگایا جا رہا ہے اور مراد علی شاہ صاحب نے جس طرح سے اعلان کیا ہے تو کیا واقعی ہمیں وہ نتائج مل سکیں گے جس طرح سے کہا جا رہا ہے؟ سنتے ہیں اس حوالے سے بھی. ریحان ہاشمی صاحب مجھے جوائن کر چکے ہیں اور آپ کا تعلق MQM سے. سر پروگرام میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں. جی تھینک یو. ریحان ہاشمی صاحب، یہاں پہ ابھی میگا پروجیکٹس کی بھی بات کی جا رہی ہے اور کراچی پہ واقعی اس دفعہ لگتا ہے کہ 162 جو نئے منصوبوں کی بات کریں جس میں 6 ایسے ہیں جو عالمی تعاون سے بنائے جائیں گے، تنظیموں کے تعاون سے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پروجیکٹس ہیں اسی طرح سے کامیاب ہوں گے جس طرح سے پلاننگز دی جا رہی ہیں اور اتنا پیسہ لگایا جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے پہلے تو اس کو انڈرسٹینڈ کریں کہ آپ یہ قانونی طور پر ڈیولپمنٹ کا کام کس محکمے کا ہے اور اس کو میں آپ کو آپ کے ناظرین کے لیے، آپ کے ویورز کے لیے اس طرح پچ کرتا ہوں اس بات کو کہ لیٹ سے کہ آپ کے ڈپارٹمنٹ کے اندر بھی پروڈیوسر کا ایک اسپیسیفک کام ہے، اینکر کا ایک اسپیسیفک کام ہے، نیوز ڈائریکٹر کا، بیورو چیف کا. یہ کام متعین شدہ کام ہے جس کا جو جاب ڈسکرپشن ہے وہ جاب ڈسکرپشن پرفارم کر رہا ہوتا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ اگر ہم اس کو گورننس میں دیکھیں تو یہ بیڈ گورننس کی بدترین مثال ملتی ہے پاکستان میں اور پاکستان کے صوبہ سندھ میں اور بالخصوص شہر کراچی میں، جہاں پر ڈیولپمنٹ کے کام کی رسپانسبلٹی اس شہر کی جو کہ ایک بہت بڑا ریونیو کا جنریٹ کر کے پورے ملک کو دیتا ہے، اس شہر کی ڈیولپمنٹ کی رسپانسبلٹی لوکل باڈیز کے بجائے صوبے کے وزراء نے اپنے ہاتھ میں لی ہوئی ہے. پہلا سوال تو یہاں پر بہت بڑا کوشچن مارک لگ جاتا ہے کہ
लेजिस्लेटर का, कानून साजी करने वालों का क्या काम डेवलपमेंट से। तो दूसरी जानिब ये देखने में आता है कि बदतरीन जो लोकल बॉडीज जो दुनिया में राइज कहीं पर भी शायद ना हो कि वो उस किस्म का लोकल बॉडीज का निजाम राइज है जहां पर सॉलिड वेस्ट यानी कि कचरा उठाने की जिम्मेदारी हो, बिल्डिंग कंट्रोल हो, मास्टर प्लान हो, पानी की तफसील या पानी की निकासी का मामला हो। ये तमाम इदारे जो मैंने आपको बताए हैं, इनमें से कोई इदारा भी लोकल बॉडीज के पास नहीं है। अब रही बात के फॉरेन ग्रांट से क्यों कर रहे हैं, जब कराची पूरे पाकिस्तान के लिए रेवेन्यू जनरेट कर रहा है तो कराची की बदकिस्मती में लिखा हुआ है क्या ये कि कराची की डेवलपमेंट जो है आप सॉफ्ट लोन के जरिए करें, कर्ज लेकर करें? तो यहाँ पर नीयतों का पता चलता है कि क्या नीयत है। इसके हवाले से मैं 2-3 चीजें गोशगुजार करूं कि कराची वो बदकिस्मत शहर है कि जहां पर लोकल बॉडीज तो है ही नहीं, और लोकल बॉडीज के इंतखाबात में पूरे पाकिस्तान में जहां डिले होता है तो नुकसान कराची को भी उसी लिहाज से हो रहा होता है। दूसरी जानिब ये कि मास्टर प्लान नहीं है, किसी भी इतने बड़ी आबादी वाले शहर का मास्टर प्लान कैसे नहीं है और क्यों कर नहीं है? क्या इंटेंशनली नहीं है? क्या वाकई में किसी मजमूम साजिश के जरिए, प्लानिंग के जरिए कराची के मास्टर प्लान को रोक कर रखा हुआ है? तो और आबादी जिस तनासुब से बढ़ रही है उस तनासुब से जो दीगर जरूरियात हैं, यूटिलिटी की जरूरत है, पानी की जरूरत है, निकासी की जरूरत है और पार्किंग के मामलात हैं, तो सोशो इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स हों या इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स हों। अच्छा, पहले तो इस बात पे रोशन डाली गई राना हाशमी साहब, आपने कहा कि जो जिसका काम नहीं है वो जब कर रहा है तो फिर उनको मामलात की कैसे इल्म होगा। तो ये जो ऐलानात हुए हैं इस वक्त कि इतने 78 रुपए और इतने जो है वो हम डाल के देंगे, तो ये क्या मेयर कराची को करना चाहिए था या वजीर आला सिंध को करना चाहिए था ये ऐलान? देखें, मेयर कराची चाहे कोई भी हो, उसके पास रेवेन्यू क्यों नहीं आ रहा? अगर मेयर कराची पीपल्स पार्टी का नहीं होता, सिंध गवर्नमेंट का नहीं होता, तो मेयर कराची रुल रहा होता, दलीलों पार हो रहा होता। टाउन्स के अंदर जो नाज़मीन है उनके पास वसाइल क्यों नहीं आ रहे, चाहे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के हैं? वो कानून साजी क्यों नहीं की जा रही? बिल्डिंग कंट्रोल, मास्टर प्लान, वाटर बोर्ड, ये तमाम इदारे बल्दियाती नुमाइंदों के पास क्यों नहीं है? सवाल ये पैदा होता है कि वो क्यों ऐलान कर रहे हैं? ऐलान तो मेयर को करना चाहिए, ऐलान तो लोकल बॉडीज के नुमाइंदों को करना चाहिए। फिर दूसरी बात ये आती है कि आप ये कोई एहसान कर रहे हैं कराची पे ये ऐलानात करके? आप कराची को सिर्फ ये कहते हैं कि जनाब ये बता दें कि प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन की रकम जो अरबों और खरबों रुपए है वो तकरीबन 10 सालों से नहीं दी गई। नेशनल फाइनेंस कमीशन के अवार्ड होते हैं और वो सूबों में उनकी आबादी के तनासुब से तकसीम होते हैं। सिंध को जो अवार्ड मिलता है, जो पैसे मिलते हैं वफाक की तरफ से, वो सिंध की हुकूमत कराची के लिए क्यों नहीं मख्तस कर रही, क्यों नहीं एलोकेट कर रही? प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन की एलोकेशन क्यों नहीं कर रही? उसको तनासुब से क्यों नहीं तकसीम कर रही? सवाल तो ये पैदा होता है, आप वो उसी तनासुब से तकसीम कर दें, आपको ये ऐलानात खुसूसी तौर पर पॉइंट स्कोरिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्रेडिट ले लें, अगर आप नेक नियति पे मबनी आपके ऐलानात हैं तो ये लोन लेने के बजाय, ऐलानात करने के बजाय और कॉस्मेटिक्स अंदाज में पॉइंट स्कोरिंग करने के बजाय आप एक मरतबा ऐलान कर दें कि जनाब हम कराची के जो वाजिबुल अदा रकम है, जो खरबों रुपए है, वो कराची मेयर को दे रहे हैं। मेयर भी आपका ऐलान कर दे, बहुत अच्छी बात है। आप कानून साजी करें। 2013 में कानून साजी हुई, बदतरीन कानून साजी। कानून साजी की तरफ भी बढ़ रही है, जो अभी आप लोग असेंबली में करारदाद पेश की है आप लोगों ने, 140A के हवाले से बात कर रही हूँ मैं। देखिए, 140A कानून का उसका थोड़ा सा बेसिक ये समझ लें कि जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 140A 1973 के आइन के मुताबिक ये कहता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव एंड फाइनेंशियल and political power shall be devolved from the provinces to the local government। इसका मतलब ये हुआ कि डिसेंट्रलाइजेशन की तरफ जा रहा है, या ताकि गुड गवर्नेंस हो सके। वफाक से बहुत सारे इदारे निकलकर प्रोविंसेस के पास आए और आर्टिकल 140A के तहत बहुत सारे इदारों को, बहुत सारी जिम्मेदारियों को, अथॉरिटीज को, फाइनेंशियल अथॉरिटीज को, एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज को निकलकर निचली सतह पर आना था, यूसीज की सतह तक आना था, जो असल रूह थी 18वीं तरमीम की। बदकिस्मती से ये नहीं हुआ और हमारी जो कंसेंसस हुआ, जो कोलैबोरेशन हुई, जो इत्तेहाद हुआ, चाहे वो माजी में पीटीआई के साथ हो, चाहे पीपल्स पार्टी के डिसीजन मेकर्स ने, लीडरशिप ने उस पर दस्तखत किए हो, चाहे PMLN के साथ हो, उसके बुनियादी नुकात में ये तमाम चीजें शामिल हैं और उसी बुनियाद पर बातचीत हुई। अब ये सवाल इनसे जरूर ये पैदा होता है उन तमाम स्टेक होल्डर से, तो जनाब आपने MKN की इस डिमांड के ऊपर साइन किया, एग्री किया,
وہ ڈیمانڈ جو کہ لانگ اویٹڈ ہیں، جس کے اوپر مطالبات کرتے رہے، وہ تحریری شکل میں آئے. ان تحریری شکل میں آنے والے نکات کے اوپر آپ نے دستخط کر کے کیوں آپ نے اس کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کیا، یہ سوال بنتا ہے، آنے والے دنوں میں بھی بنے گا. میں اس پہ ریفرنس دینا چاہوں گا کہ چائکا کا جو کہ جاپان سے ریلیٹڈ ایک آرگنائزیشن ہے، ان کا سروے موجود ہے. ورلڈ بینک کا 2018 کا جو ان کی رپورٹ ہے، اسسمنٹ رپورٹ، وہ موجود ہے، جس کے کنکلوژن میں انہوں نے مینشن کیا ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ادارے ہیں جو کہ پاکستان سے تعلق رکھنے والے ادارے ہیں، جو کہ نیوٹرل ادارے ہیں. انہوں نے اپنی رپورٹ میں بہت ہی واضح طور پر اس کے نکات لکھے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ کراچی جیسا شہر جو کہ پورے پاکستان کو ریونیو جنریٹ کر کے دیتا ہے، وہاں پر انہوں نے ان تمام چیزوں کو آئیڈینٹیفائی بھی کیا ہے کہ کیا وجہ ہے. نیک نیتی کا معاملہ ہے، لیجسلیشن کا معاملہ ہے، پھر اس سے جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں. آبادی جس تناسب سے بڑھ رہی ہے، اس تناسب سے 3.5 کروڑ کی آبادی 2025 میں فور کاسٹ کر دی گئی تھی. 3.5 کروڑ کی آبادی کے شہر کو آپ پانی فراہم نہیں کر پا رہے، اور پانی فراہم کرنے کا ادارہ جو ہے آپ نے کسی اور کے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے جو کراچی میں اسٹیک نہیں ہے، جس کا یہ ابھی ریسنٹلی انہوں نے کیا ہے. وہ بھی میرے خیال ہے اس میں لیکیجز بہت ہیں، لائن لاسز بہت ہیں، چوریاں بہت ہیں، اس کا سینٹرلائز سسٹم نہیں ہے. پھر آپ نے سالڈ ویسٹ کا سربراہ، جو کہ کچرا اٹھانے کی ذمہ داری میئر کے پاس ہونی چاہیے تھی، اس کا سربراہ میئر ہونا چاہیے تھا، اس کی ذمہ داری اٹھا کے وزیر اعلیٰ کے پاس دی تھی. لیجسلیشن کیونکہ بھائی جب اس سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کو آپ یو سی کی سطح پر دے سکتے تھے، جتنا پیسہ آپ سالڈ ویسٹ کو دے رہے ہیں اتنا پیسہ آپ اسی تناسب سے یو سیز کو دے دیں، چاہے کسی کی بھی یو سی ہو، چاہے کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہو. کراچی کے لیے سیاست کرنے والے، کراچی کے لیے بولنے والے لوگ جو ہوں اور جو گورنمنٹ تشکیل کریں، نچلی سطح پہ دیں. پھر آبادی کے بے ہنگم انداز میں بڑھنے کی وجہ سے ہوا کیا کہ آپ کے پارکنگ کے مسائل ہو گئے، آپ کے سیوریج کے مسائل ہو گئے، پانی کی ترسیل کا مسئلہ ہو گیا. اچھا سر، مجھے ایک اور بات بتائیں، ابھی ہم جو اعلانات کی بات سن رہے ہیں کہ بہت پیسہ کراچی پہ لگنے والا ہے، جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ اگلے سال تک ہم اکاؤنٹیبلٹی کریں گے اور جو ہے وہ پروجیکٹ اگلے سال تک کمپلیٹ ہمیں نظر آ جائیں گے. دعا ہے کہ ایسا ہو جائے. لیکن اگر عالمی فنڈ سے ہم یہ کام کر رہے ہیں اور کراچی وہ سٹی ہے جو ٹریلینز میں اس دفعہ ٹیکس بھی اس کا گیا ہے، تو پھر تو ٹیکسز کی صورت میں ہمیں تو آلریڈی ہم مزید قرضے میں آ جائیں گے. یہ جو فگر کوٹ کیا جا رہا ہے کہ اتنا پیسہ لگے گا، تو یہ کوئی حساب کتاب کیا کسی نے لینے کی کوشش کی کہ عالمی سطح پہ تو آپ کو اتنا لگ رہا ہے، آپ اپنے بجٹ میں سے کتنا کراچی پہ لگا رہے ہیں؟ دیکھیں، آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا، اور آپ کے اس نقطے کو ہی میں نے واضح کیا پہلے حصے میں کہ کراچی کو کراچی کا حق دے دیں، آپ کو لون لینے کی ضرورت نہیں ہے. کراچی سے جنریٹ ہونے والی رقم جو کہ واجب الادا ہے، اربوں خربوں روپے جو کہ پی ایف سی کے ذریعے آپ نے دینی ہے، جو تقریباً 10 سال سے آپ نہیں دے رہے، آپ وہی رقم دے دیں. کراچی کو قرض کے دلدل میں نہ دھکیلیں، کراچی والوں کے اوپر مزید ٹیکسز کا بوجھ نہ ڈالیں. کراچی والے چاہے وہ لوگوں کو چندہ دینا ہو، چاہے زکوٰۃ خیرات دینا ہو، چاہے وہ بڑھ چڑھ کر ملک کے اوپر آنے والے بحران کا سامنا کرنا ہو، چاہے آپ کے بیجا جو ٹیکسز ہوتے ہیں ان ٹیکسز کو خاموشی سے سہنا ہو، چاہے وہ دنیا بھر میں کووڈ ریلیف فنڈ مل رہے ہوں اور کراچی والا محروم ہو، کراچی کو نچوڑ کر کراچی کے پیسوں سے آپ دوسرے شہر بنا رہے ہو، خاموشی سے سہ رہے ہوتے ہیں کراچی والے نا. یہ میرا خیال ہے کہ اس کا نتیجہ ہے کہ حکومت جو چاہتی ہے منمانی کر ہم پر امپوز کر دیتی ہے، مسلط کر دیتی ہے، انفورس کر دیتی ہے. اور یہ آنے والے دنوں میں تمام چیزیں، ماضی میں بھی یہ سب عام چیزیں واضح کی گئی ہیں، ہو سکتا ہے کہ پروجیکٹ ریفلیکٹ ہو جائے. لیکن سوال یہاں پر وہی پیدا ہوتا ہے کہ جناب کراچی کے پیسوں سے کراچی کا پروجیکٹ کیوں نہیں بن رہا؟ کراچی کے واجب الادا رقم کراچی کو کیوں نہیں دی جا رہی؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کراچی جس طرح فنڈ ریسورس ایلوکیشن کر رہا ہے اس میں تو کراچی اپنے خود پروجیکٹ ڈیولپ کر سکتا تھا. اتنی کیپیسٹی ہے کراچی میں، کراچی والوں میں، کراچی کے رہنے والے تمام لوگ، چاہے وہ کسی بھی لسان زبان بولنے والے ہوں، کراچی والے ہوں، ان میں اتنی کیپیسٹی ہے. لیکن آپ نے اس قابل بھی نہیں سمجھا کراچی کے رہنے والے لوگوں کو، کراچی کے اداروں کو یہاں پر سالڈ ویسٹ بھی مینجمنٹ کر سکیں گے. اس لیے آپ نے باہر کی کمپنیوں کو دینا شروع کر دیا. ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے اوپر جاتے تو ہمیں سکون ملتا کہ جناب آپ نے ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کیا اور بہتر انداز میں کرنا شروع کر دیا. وہ بھی نہیں نظر آ رہا. پچھلے 10 سالوں سے بنا ہوا ہے، 12 سالوں سے ادارے بنا دیے آپ نے، لیکن وہ تو لگ رہا ہے آفیشیل منی لانڈرنگ کر رہے ہیں آپ. دوسری چیز یہ کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول کا جو سفر ہے، کراچی بلڈنگ کنٹرول سے ہوتا ہوا جب سندھ بلڈنگ کنٹرول ہوا تو کراچی کا انفراسٹرکچر مزید برباد ہوا. اور اس سفر کے دوران جو بربادی ہوئی، آپ نے کراچی کے ادارے، آپ ٹیکس لیتے ہیں کراچی سے لیکن نام رکھا ہوا ہے آپ نے سندھ بلڈنگ کنٹرول. تو بھائی آپ پھر یہ بتانا ہوگا، میرے خیال ہے بتانا ضروری ہے. آپ بہت سارے ایسے معاملات ہیں جس کو میرے خیال ہے آنے والے دنوں میں
ریاست ہی ٹیک اپ کرے گی. بالکل ایسا ہی ہے سر, اور بہت سے ایسے پوائنٹس ہیں جس پہ بات میرے خیال ہے کہ پورے شوز اس پہ پروگرام پہ ہو سکتے ہیں. آگے کوشش کریں گے کہ آپ کو ضرور ہم پروگرام باقاعدہ اسٹوڈیو پہ لیں تاکہ ہم باقاعدہ اس پہ بات کر سکیں. اب مسئلہ حل ہونا چاہیے. اب صرف یہ نہیں کہ کراچی والا کہتا ہے کہ جناب ہو گئی چیزیں تو ہو گئیں, اب مانگ رہا ہے کراچی کہ مسئلہ حل کر کے دو. ایک چھوٹا سا بریک ہے, بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہیں اور مجھے اس وقت جوائن کیا ہے جماعت اسلامی سے معراج الہدیٰ صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر پروگرام میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں. چلے معراج الہدیٰ صدیقی صاحب, سب سے امپورٹنٹ چیز تو یہ آتی ہے کہ کراچی کی آبادی جس طرح سے بڑھ رہی ہے, کیا آپ مطمئن ہیں کہ اس آبادی کے تناسب کے لحاظ سے لوگوں کو سہولیات بھی اس طرح سے میسر ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں میٹرو ٹیلی ویژن کا شکر گزار ہوں کہ اس نے وقت کے انتہائی اہم مسئلے کے اوپر بات کی ہے, اور آج ہی اخبارات کے اندر ایک رپورٹ چھپی ہوئی ہے کہ پاکستان کے تمام بڑے شہر جو ہیں وہ آلودہ ترین ہوتے جا رہے ہیں, اور ابتدائی 10 آلودہ ترین شہروں میں پاکستان کے کئی شہروں کا نام آ گیا ہے. اسی طرح اگر آپ لیویبل سٹی کی بات کریں تو اس کے اندر بھی یہی تذکرہ موجود ہے کہ کراچی کا نمبر جو ہے وہ اتنا پیچھے جا کر آتا ہے. اس شہر کی آبادی تو بڑھ رہی ہے, لیکن آبادی کو جس طریقے سے مینج کرنا چاہیے, سہولیات دینی چاہیے, اور سڑکیں ٹھیک ہونی چاہیے, امن و امان ہونا چاہیے, تعلیم ہونا چاہیے, صحت ہونا چاہیے, پانی کا انتظام ہونا چاہیے, نکاسی کا بہترین انتظام ہونا چاہیے, لیکن کراچی کے شہری اس سے قطعاً محروم ہیں. اور بہرحال صورتحال یہی ہے کہ اکثر خبریں آ جاتی ہیں کہ کوئی سندھ حکومت نے کراچی کو 1.5 ارب روپیہ دے دیا کہ سڑکوں کی مرمت کر لی جائے, لیکن ابھی تک وہ مرمت کہاں ہو رہی ہے, کیسے ہو رہی ہے, کون سی سڑکیں ٹھیک ہوئی ہیں, اس کی کوئی تفصیل ہمارے سامنے موجود نہیں ہے. معراج الہدیٰ صدیقی صاحب, اب تو آپ ایک پوری اس تمام صورتحال کا حصہ ہے جماعت اسلامی, کیونکہ بلدیات میں ایک اچھی پوزیشن آپ کو ملی ہے, تو کیا کوئی اس حوالے سے پلاننگز ہیں کہ اگر پیسے دینے کا اعلان ہو چکا ہے مراد علی شاہ کی طرف سے میگا سٹیز کا, تو اکاؤنٹیبلٹی کا عمل چلے ان کی اپنی طرف سے, لیکن آپ چونکہ اب بلدیات میں ہی موجود ہیں تو کیا کس طرح سے معاملات کو لے کے چلیں گے؟ کیا آپ بھی تمام چیزوں پہ نظر رکھے ہوئے ہیں کہ کس طرح کس پروجیکٹ میں کتنا پیسہ جا رہا ہے اور کتنے وقت میں اس کو کمپلیٹ کیا جائے گا؟ دیکھیے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جماعت اسلامی تو بلدیہ کے اندر ساری اکثریت دینے کے باوجود اسے اپوزیشن میں بٹھایا گیا, اور یہاں پر مختلف طریقوں سے ایک خاص پارٹی کو دیا کہ وہ اس شہر کا اب میئر لے آئے. لیکن اگر وہ میئر لے بھی آئے تھے تو ان کے پاس موقع تھا کہ اس شہر کی تعمیر کرتے, ترقی کرتے, لیکن مجھے افسوس ہے کہ میئرشپ یہاں کی لینے کے باوجود آج تک کراچی کے ساتھ ایک انتقامی عمل جاری ہے, اور لگ یہی رہا ہے کہ سندھ حکومت کراچی سے انتقام دے رہی ہے. وہ اس کی اونرشپ ہی نہیں رہتی, وہ اس کو اپنا شہر ہی نہیں سمجھتی. وہ اس شہر کو, یہ تو پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے, اور کراچی کی ترقی پاکستان کی ترقی ہے. لیکن سر یہاں میں معذرت چاہتی ہوں قطع کلامی کی, حافظ نعیم صاحب کی قیادت کو کراچی کے نوجوانوں نے خاص طور پہ بڑا سراہا, ایک الگ قسم کی سیاست ان کی ہمیں جماعت اسلامی میں نظر آئی. اب جب بلدیات میں آپ کو ایک مقام مل گیا تھا تو, لیکن اگر آپ کو, ٹھیک ہے آپ اپوزیشن میں مانتی ہوں بہت سارے مسائل ہیں, لیکن جو آپ کا ووٹر سپورٹر ہے وہ تو یہی دیکھ رہا ہے کہ اس علاقے سے جماعت اسلامی جیتی ہے اور یہ کام کر کے دے گی, یا جماعت اسلامی کراچی میں کوئی چینجز لائے گی. ان سوالوں کے کیا جواب آپ کراچی والوں کو دیں گے؟ دیکھیں, اگر ہم ملک میں یہ سمجھنا شروع کر دیں کہ اپوزیشن سے آپ امیدیں وابستہ کر لیں کہ وہ ملک میں تبدیلی لائے گی, تو کیا یہ
میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ بالکل ہم شکر گزار ہیں، شہر کراچی نے جماعت اسلامی پر اعتماد کیا ہے، اور یہ کوئی پہلی مرتبہ کا اعتماد نہیں ہے، ہماری پچھلی کارکردگیاں ایسی ہیں کہ لوگ ہم پر اعتماد کرتے ہیں۔ لیکن بہرحال جو ملک کے اندر ہوا، جس طریقے سے ایک جعلی مینڈیٹ والی گورنمنٹ وہاں بیٹھی ہے، بالکل اسی طریقے سے ایک جعلی مینڈیٹ والی جو بلدیاتی قیادت ہے وہ شہر کراچی کے اندر موجود ہے، اور جو اس کی کارکردگی 1.5-2 سال کے اندر جماعت اسلامی کے جو ٹاؤن ناظمین ہیں وہ تو الحمدللہ اپنی جگہ پر پوری طرح کام کر رہے ہیں، عوام کے درمیان رہتے ہیں، عوام کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ٹاؤنز کے پاس اختیارات نہیں ہیں، اختیارات میئر کے پاس ہیں اور سندھ گورنمنٹ کے پاس ہیں۔ تو یہ میئر بھی اور سندھ گورنمنٹ ایک ہی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، تو میرا یہ خیال ہے کہ اگر یہ کراچی کو تعمیر کا، ترقی کا، بہتر بنانے کا کوئی منصوبہ بنائیں گے تو صوبائی حکومت ان کے ساتھ وہ سوتیلا سلوک نہیں کرے گی جو دوسروں کے ساتھ کیا جاتا رہا ہے۔ اچھا سر، ایک اور چیز، آپ نے ابھی ماحولیاتی آلودگی کا ذکر کیا۔ خود میری نالج میں ہے کہ کراچی میں بہت سارے ایسی این جی اوز ہیں وہ کام کر رہی ہیں، این پی او ہیں جو کام کر رہی ہیں، اور کراچی والے بڑے کھلے دل سے کام کرتے ہیں۔ تو کیا ہم ہیٹ ویو بھی سب سے زیادہ کراچی میں دیکھ رہے ہیں کہ آتا ہے ہر سال، ہمیں افیکٹ کر رہا ہے، بہت سے لوگوں کی جانیں جاتی ہیں؟ کیا اس سلسلے میں بھی کوئی نظر ہے کہ جناب یہ جو کراچی میں ماحولیات کا مسئلہ ہو رہا ہے یہ بہت بڑا ایشو ہے، کیا اس پہ کوئی آواز ریز کی گئی ہے؟ جی، میں تو آپ کو یہی حوالہ دے رہا تھا نا کہ آج ہی کے اخبارات کے اندر وہ رپورٹ چھپی ہوئی ہے جس کے اندر کراچی بھی دنیا کے آلودہ ترین شہروں کے اندر شامل ہو چکا ہے، اور یہ بتایا گیا ہے کہ وہ جو متمول لوگ ہیں وہ یا تو کینٹ کے علاقوں میں رہتے ہیں یا پھر کچھ اچھی سوسائٹیز میں رہتے ہیں، باقی سارا شہر تو جس بری طرح آلودگی کا شکار ہے، اور ظاہری بات ہے کہ جس شہر کے اندر صفائی کا مؤثر نظام موجود نہ ہوگا، جس شہر کے اندر سیوریج لائنیں پرانی گل سڑ کر تباہ ہو چکی ہوں اور پانی سڑکوں کے اوپر بہتا ہو، تو اس شہر کے اندر یہی ہوگا کہ ملیریا پھیلے گا، ڈینگی پھیلے گا، چکن گنیا پھیلے گا، اور وہ ساری بیماریاں جو زونوٹک ہیں، جو مچھروں کی وجہ سے ہوتی ہیں، لیکن مچھروں کو کنٹرول کرنے کا کوئی نظام اس شہر کے اندر موجود نہیں ہے۔ ہاں، نئے سے نئے ٹیکس ضرور لگائے جا رہے ہیں، اور بجلی کے بل کے اندر بھی کچھ ٹیکس لگ گئے ہیں، اور اب گیس کے بل کے اندر بھی ٹیکس لگوائے جا رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ کراچی کے ساتھ ایک انتقامی کارروائی ہے کہ جو اس وقت کراچی کے شہری جس کو بھگت رہے ہیں۔ بہت شکریہ مراج الہدا صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، رؤوف اختر فاروقی صاحب اور ریحان ہاشمی صاحب۔ کچھ دنوں پہلے ایکسپریس وے سے میرا جانا ہوا اور وہاں میں نے دیکھا کہ ایکسپریس وے پہ، آپ کلیاری ایکسپریس وے پہ کچرے کے ڈھیر ہیں اور اس کو کوئی دیکھنے والا نہیں ہے۔ جب بھی آپ سڑک پہ چلتے ہیں آپ کو 50 روپے ہمیشہ اس میں دینے پڑتے ہیں ٹول کے، یعنی کہ آپ کو جہاں سے بھی جس طرح سے بھی پیسوں سے نچوڑا جا سکتا ہے، کراچی والوں کے حلق سے کھینچ کے پیسہ نکالا جاتا ہے۔ بجلی کے بلوں میں بھی آپ دیکھ لیں یا اور بلوں میں بھی وہ ٹیکسز موجود ہیں جس کا عام شہری سے قطعاً کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ یہاں پہ اگر بات کی جائے تو یہاں پہ جتنی بھی چیزیں نظر آئے، سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ماحولیاتی آلودگی، اور ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ کراچی میں ہر دوسرا سے تیسرا شخص جو ہے وہ بیماری کا شکار ہے۔ کانکریٹ کا جنگل یہ کراچی، جو کہ آپ کی پاکستان کی جی ڈی پی کا 20 سے 25% دے رہا ہے، جہاں پہ غیر ملکی بھی آ کے یہاں کا وزٹ کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، اس کے ساتھ اب ناانصافی ختم ہونی چاہیے، اور ہماری کوشش ہے کہ ہم اپنے پروگرامز کے تھرو یہ کام کریں۔ میرے ملک پہ حکمران آئے جو واقعی میرے ملک کے مستقبل کی حفاظت کرے۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت دیجیے گا، خدا حافظ۔